Hi, my name is Jasmine. I'm from Singapore. So this is my first time trying this dish, a parisa together with the yak meat. شفقت علی ہے میرا نام. 40 سال سے یہ ہنزا ٹریڈیشنل فوڈ پہ کام کر رہا ہے. اس ڈش کو ہم الگ الگ سے طریقوں میں ہم سرو کرتے ہیں. جو ہم سپرا سرو کرتے ہیں وہ الگ سے, مطلب ہڑی کے ساتھ بوٹی ہوتا ہے یا خالی بوٹی ہوتا ہے. جو ہریسے کے ساتھ بھی ہم وہ جو گوشت مکس کر کے بھی سرو کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور وہ جو گوشت ہے ہڑی کے ساتھ اس کو الگ کر کے بھی ہم سرو کرتے ہیں. ہریسے میں ٹوٹلی 4 سے 5 انگریڈینٹس ہم یوز کرتے ہیں. گوشت, سالٹ, واٹر اینڈ بٹر. سب سے پہلے ہم گندم کو بھگوتے ہیں, 12 اور ہم پانی میں بھگو کے رکھتے ہیں. پھر اس کو کرش کرتے ہیں. کرش کرنے کے بعد ساتھ میں پانی رکھتے ہیں, اس میں ہم گندم رکھتے ہیں. جو ہی وہ پکنے شروع ہو جاتے ہیں تو ہم اس میں یاک میٹ یا کوئی بھی میٹ کو ہم اس میں رکھ کے, مطلب پکا کے دیسی گھی کے ساتھ سرو کیا جاتا ہے. آرگینک فوڈ کا جو مین خاصیت ہے, ہم اپنے کھیتوں میں نیچرلی کھاد اس میں لگاتے ہیں, کوئی مطلب یوریا مکس نہیں کرتے ہیں. اس لیے جو آرگینک فوڈ کھاتے ہیں تو ہمارے باپ دادوں کی عمریں بھی تقریباً 100 سال سے اوپر اسی حساب سے ہوتی تھی. وہ اسپائسی فوڈ نہیں کھاتے تھے. جو پاکستان کے باہر سے فورنرز آتے ہیں وہ زیادہ پسند کرتے ہیں یہ, کیونکہ وہ خود ہی اسپائسی فوڈ نہیں کھاتے ہیں. تو یہی مین مسئلہ ہے کہ جو ہمارے شہر کے لوگ آتے ہیں وہ اسپائسی فوڈ کھاتے ہیں, اس لیے ان کا ہیلتھ صحیح, مطلب برقرار نہیں رہ جاتے ہیں. I think when I was in Lahore, a lot of the food that I had were always spicy, right? So I had this dish which was really delicious. It's called desi chicken. I think comparing the food between Lahore and the food that I'm having here in Hunza, I think the food in Hunza here tends to a lot more organic ingredients, like you have your corn, barley and all that. Yeah, so I think it's a big difference. This one is very smooth because we had some stomach ache, so this goes down very well. And yak meat is my first time trying it as well.